नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मेरा नाम आतिफ मुजीद है और मेरे साथ इस वक्त सैयद हैदर जाफ़री साहब मौजूद हैं। जाफ़री साहब के हाथ में एक ऐसा चार्ट है, ऐसा उन्होंने वर्क किया हुआ है, वो आपके लिए है और वो चार्ट आपको बताएगा कि आपका जो हॉरोस्कोप है ये टाइम आ गया है, कौन कौन से ऐसे ज़ोडिक हैं जिन्होंने इस दफ़ा पैसा कमाना है, जिनके लिए करोड़ों नहीं अरबों रुपए विषय हो सकते हैं, जिनके लिए जंग होने के बावजूद बड़ी सारी अपॉर्चुनिटी निकलेंगी, जिनके लिए ज़िंदगी में आसानियाँ पैदा होंगी, प्यार और मोहब्बत आएगा। कौन से ऐसे ज़ोडिक हैं, यकीनी तौर पे ये वीडियो ज़रूर देखिएगा। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम सर। इन्ना कुछ तो मेरे कागज़ ने भी नहीं दसिया जिन्ना तुसी दस लिया। नहीं सर, मैं आपके पॉइंट्स मैंने सर चुराए हैं आपके माजरत के साथ। नहीं सर, आप बड़े आदमी हैं, अल्लाह आपको सलामत रखे। आप मेरे भाई हैं तो इसलिए मैं आपको छेड़ वगैरह देता हूँ। मैंने भी इसलिए ये जो रिसर्च है ना मेरी, ये मैंने 2026 के शुरू होने से पहले निकाली थी, लेकिन फिर मैंने इसको रोक लिया था क्योंकि इसकी एग्जीक्यूशन का टाइम बन रहा था मिड फरवरी के बाद। दूसरा जो बड़ा ज़ोडिक इवेंट होता है वो नौरोज़ होता है, वो 20 मार्च के बाद 20 मार्च के बाद होगा। तो इस सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए जो हमने चीज़ें कैलकुलेट की थी, जिसको मैंने उस वक़्त निकाला, इसको मैंने 2026 की शुरू होने से पहले था, फिर मैंने कुछ वीडियोस रोक ली थी क्योंकि उनका एग्जीक्यूशन का टाइम ही फरवरी के बाद से शुरू हो रहा था। तो अब इनका टाइम शुरू हो गया है। 4 ऐसे बुरूज जिनकी तकदीर 2026 में कम्प्लीटली बदल जाएगी, उनकी चीज़ें बहुत अच्छी हो जाएंगी। और ये बदलेगा क्या है इसमें, जो सबसे पहले जो है वो इनके रास्ते बहुत अच्छे हो जाएंगे, रास्ते आसान हो जाएंगे, ज़िंदगी के फ़ैसले बहुत अच्छे होंगे, रिश्ते, माली हालत, रूहानी जो है कंडीशंस बहुत अच्छी हो जाएंगी। होंगी क्यों, मैं एक एक करके सिर्फ जल्दी बताता हूँ। सबसे पहले जो है ना 3 प्लैनेट्स हैं जिनका इस वक्त बहुत बड़ा इम्पैक्ट हो रहा है। सबसे पहला जुपिटर की इस वक्त कंडीशंस वो हो गई हैं कि जुपिटर जहाँ पे अपनी पूरी ब्लेसिंग्स दे रहा होता है वहाँ तरक्की होती है, किस्मत होता है, कामयाबी होती है, खुशखबरियाँ आती हैं, इल्म बहुत बढ़ जाता है, नई राहें खुलती हैं। दूसरा है सैटर्न जो है वो रिवॉर्ड एंड मैच्योरिटी का जो है वो प्लैनेट कहलाता है। और जब ये इंसान की ज़िंदगी बदलनी होती है ना, तो सैटर्न उसको इतना पहले हार्ड टाइम दिखाता है और फिर रिवॉर्ड इतना ज़बरदस्त देता है कि उसकी चीज़ें सब कुछ बदल देती हैं। पिछले 6-7 साल से जिन ज़ोडिक साइंस में सख्तियाँ चल रही थी ना, वो अब ठीक होने वाली है। और तीसरा वो हिस्सा जैसे हम जो है वो जो बज़ाहिर प्लैनेट में नज़र नहीं आता लेकिन उसका इम्पैक्ट आम प्लैनेट से ज़्यादा होता है, वो है राहु केतु। वो जो एक्सेस जो है ना, दोनों एक्सेस चेंज, वो बहुत बड़ी तब्दीली लाते हैं। वो बढ़ाते हैं अचानक बड़ी तब्दीलियाँ, नए मौके, माइग्रेशन, सफ़र, रिश्तों की तब्दीलियाँ। तो ये जो है ना अल्लाह, वैसे एक चीज़ जो यहाँ पे मैंने बात की है ना, एक बात लाजमी करना चाहता हूँ, मैंने लिखी भी हुई है और कुछ चीज़ें मैं बिल्कुल, क्योंकि मेरी स्पेशलाइजेशन कुरान पाक से है, मैं बड़ी साफ बातें करता हूँ जी। अल्लाह कुरान पाक में कहता है सूरह राद की आयत नंबर 11 में कि अल्लाह ने उस वक़्त तक किसी कौम की हालत नहीं बदली जब तक वो ख़ुद अपनी हालत बदलने की कोशिश नहीं करता। अल्लाह मौके देता है, मुसब्बबुल अस्बाब है, अल्लाह हाथ पकड़ के नहीं ले जाता, अल्लाह ऑप्शंस खोल देता है। उन ऑप्शंस को आपने यूज़ करना। यानी आपके पास फ़र्ज़ किया कि 10 करोड़ रुपए का चेक घर में पड़ा हुआ है, अब आप उसको डिपॉज़िट ना कराएं, जो है ना वो जमा ना कराएं, कैश ना कराएं, तो आपका कसूर है, आप भूखे मर जाएं। अल्लाह ने आपको ऑप्शंस दिए हैं, अपने आप को बदलने की कोशिश करें, अपने आप को अल्लाह के करीब करें और फिर देखें होता क्या है। आप चलते हैं उन 4 प्लैनेट्स की तरफ कि जिनकी ज़िंदगी इस वक्त टोटली बदलने जा रही है। सबसे पहला वर्गो, इनका जो है ना वो डेस्टिनी हाउस बड़ा शानदार हो रहा है और 12 ईयर साइकिल इनका रीसेट हो रहा है। 12 साल अगले ज़िंदगी के बड़े ही शानदार आने की तरफ जा रहे हैं। 26 में नया बाब शुरू हो जाएगा। जो नया बाब जो शुरू होगा ना वो 2026 में होगा। 2026 में इनकी तकदीर बदलेगी, कैरियर शिफ्ट हो सकता है, दूसरा मुल्क या दूसरा शहर इनकी ज़िंदगी के लिए बहुत अच्छा हो सकता है, नई मोहब्बत, नई शादी, नए रिलेशनशिप। और वैसे एक और बात करूँ, ये जो ग्रहण ज़िमनन बात करूँ, ये जो ग्रहण लगे हैं ना ऊपर नीचे, सोलर और ल्यूनर, इनके इम्पैक्ट्स में अगले कई महीने तक ख़ास तौर के ऊपर जो प्लैनेटरी पोजीशन है उसमें लस्ट की पीक बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, नेगेटिव रिलेशंस, नेगेटिव चीज़ों की। और ये लस्ट की पीक इस बार
جو ہے وہ ینگسٹرز کی بجائے گرون اپس میں ہے. تو 12 کے 12 سٹارز کو جو احتیاط کرنی ہے ان کو بھی کرنی ہے. اس وقت محبت میں نیگیٹو ریلیشنز نقصان دیں گے, باقی ساری چیزیں ٹھیک ہیں, پرانی مشکلات ختم ہو جائیں گی اور ایسے فیصلے ہوں گے جو اگلے 12 سال آپ کی زندگی کو بنا دیں گے. وجہ کیا ہوگی کہ جوپیٹر ایکٹیویٹ ہو رہا ہے آپ کی جو ہے نا وہ 9th اور 10th ہاؤس کو بلیسن کر رہا ہے, سیٹن کارمک صفائی کر رہا ہے, راہو نئے راستے کھول رہا ہے, تو چیزیں بہت اچھی ہوں گی. اور اس میں سب سے بڑی نشانی آپ کو کیا نظر آئے گی کہ 2026 میں آپ وہ کریں گے جو آپ نے کبھی کرنے کا سوچا بھی نہیں تھا, نئی انوویشنز کے ساتھ. اسکارپیو دوسرا سٹار ہے, ان کی زندگی بھی بہت بدل رہی ہے اور کارمک بیک گراؤنڈ ان کا بڑا زبردست ہو رہا ہے. اسکارپیوز کی زندگی بڑی انٹینس ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے, گہرے اندھیرے سے نکل کے روشنی میں جانے کا ٹائم ہے. اور پچھلے 3 سے 5 سال کا جو عرصہ ہے نا, زخم بڑے لگے ہیں ان کو, مشکلات بہت ہوئی ہیں, انہوں نے بہت ٹف ٹائم دیکھا. ان کو بڑی کامیابیاں مل رہی ہیں, پرانی رکاوٹیں ختم ہو رہی ہیں, فائنینشیل لک بہت امپروو ہو رہی ہے, لیگل جو ہے لک ان کی بہت امپروو ہو رہی ہے, پاورفل کنیکشنز ان کی زندگی میں آ رہے ہیں, ڈیپ ٹرانسفارمیشن ہو رہی ہے, روحانیت ہو رہی ہے. وجہ کیا ہے کہ سیٹن ان کا جو کارمک سائیکل ہے اس کو کمپلیٹ کر رہا ہے اور جوپیٹر بلیسنگز دے رہا ہے اور ہڈن بلیسنگ دے رہا ہے, اور راہو ان کا ڈیسٹنی پارٹنرشپس کو بہت بہتر کر رہے ہیں. تو ان کی چیزیں یہ ہوں گی کہ ان کے لیے کوئی نئی شخصیت, نیا راستہ, نئی طاقت شروع ہوگی, اور یہ ایک لحاظ سے ان کا ری برتھ ایئر ہوگا. تیسرا سٹار جیمنائی. جیمنائی جو ہے اس میں لو, کیریئر اور ٹریول, ان تینوں کا ٹرائنگل ہے اور تینوں کا اتحاد ہے اور تینوں اس سے ترقی کریں گے. یہ گیم چینجنگ ایئر ہوگا. شادیاں بڑی مضبوط ہو جائیں گی, اچانک مالی فائدے ہو جائیں گے, نیا کاروبار, نئی ترقی, بیرون ملک سفر, سیٹلمنٹ, زندگی کی سمت بدلنے والا سال ہے. کامیابی قدرتی طور پہ اور آسانی سے ملنی شروع ہوگی. جوپیٹر 7ویں گھر کو روشن کر رہا ہے, وجہ یہ ہے کہ ان کو یہ ملنا شروع ہو جائے گا, سڈن اپرچونٹیز آئیں گے راہو کی طرف سے, اور سیٹن میچیورٹی دے گا, صحیح فیصلے کریں گے, صحیح کما لیں گے. آپ کی زندگی جو ہے نا وہ بیفور اور آفٹر جس طرح تصویروں میں چینج ہوتا ہے نا, یہ سچویشنز میں بدلتا ہے, تو بیفور اور آفٹر میں بدل جائے گا. آپ پیچھے مڑ کے دیکھیں گے کہ آپ نے کیا زندگی گزاری ہے اور اب آپ کیا گزارے ہیں. فنٹاسٹک. چوتھا سٹار ہے ایریز. ایریز کے لیے راہو اور جوپیٹر مل کے نئے دور کا آغاز کریں. ان کی قسمت جو پہلے ٹیڑھی چل رہی تھی, الٹی چل رہی تھی, اب بالکل سیدھی اور فلائنگ موڈ میں آ جائے گی. نیا گھر, نیا رشتہ, نیا کیریئر, نیا ملک, نئی آئیڈینٹی, نئی کامیابی, بہت شاندار. اور وجہ کیا ہوگی کہ جوپیٹر ان کے پرسنل سکسیس ہاؤس کو ایکٹیویٹ کر رہا ہے, راہو ان کو جو ہے نا باؤنڈریز توڑ کے راستے دے رہا ہے, اور زحل ان کی جو ہے نا وہ ہمت بڑھا رہا ہے. تو یہ لائف ٹرننگ پوائنٹ ہے, یا لائف ٹرننگ ایئر ہے. جو کام سالوں سے نہیں ہوئے وہ ایک ایک کر کے آسانی سے ہونے لگ جائیں گے. یو ول سی اٹ. 4 بروج میں نے بتائے ہیں, ورگو, اسکارپیو, جیمنائی, ایریز. قسمت ان کی بدل جائے گی, راستے ان کے بدل جائیں گے, سوچ ان کی بدل جائے گی, زندگی کا اگلا باب بہت روشن ہوگا. اور میں بار بار ایک چیز کہتا ہوں کہ جو بھی اگر آپ کچھ کرنا چاہتے ہیں اپنے آپ کو اللہ سے جوڑ لیں. اگر آپ اللہ سے جوڑ لیں تو آپ کو کسی کی, میرے سمیت کسی کی ضرورت ہی نہیں ہے. اپنے آپ کو اللہ کے قریب کریں اور جڑ جائیں اور محسوس کریں کہ سرور انبیاء سرکار ختمی مرتبت بادشاہ کونین سے وفاداری کیا. درود جتنا زیادہ پڑھتے رہیں گے آپ کو خود اپنی زندگی میں روشنی نظر آئے گی, آپ کو خود اپنی زندگی میں ترقی نظر آئے گی. سر آپ نے بات کی تھی سٹارٹ میں 12 سال کا یہ ایک سائیکل, یعنی کہ کچھ سٹارز کے کچھ لیے سٹار میں خاص طور پر لیو کی اگر بات کریں, لیکن ساتھ یہ تھا کہ نیگیٹو ان کے جو ریلیشن ہیں وہ بھی اوبیسلی جہاں پازیٹیو چیزیں زیادہ ہوتی ہیں وہاں منفی طاقتیں پورا زور مارتی ہیں. تو میں بار بار یہی تو سمجھانے کی کوشش کروں, اپنے آپ کو اللہ کے قریب کریں. جب اللہ کے قریب کریں گے تو نیگیٹیوٹی خود بخود ختم ہو جائے گی. اندھیرا ختم روشنی سے ہوتا ہے, اندھیرا اندھیرے سے ختم نہیں ہوتا. اپنے آپ کو اللہ کے نور سے نوری کرنے کی کوشش کریں, ضرورت ہی نہیں ہے. باقی مسکرائیں اور بھروسہ رکھیں اللہ پہ. بالکل صحیح ہے سر. اینڈ پہ میں چاہوں گا کہ آپ اینڈ پہ سب کو ایک پیغام دے, ایسا واضح پیغام جو ملک کے حالات ہیں, دنیا کے حالات ہیں, اور یہ زوڈی کا اپنے جو ایسا ٹائم بنا ہوا ہے, بالکل کامیابی ہے ان کے لیے. سر اسپریچولی کنیکشن دیکھیں, کامیابی جو ہے نا وہ کائنات میں صرف اور صرف, بلکہ آپ نے بات کر دی تو مجھے یاد آ گئی, میرے دادا جی اللہ ان کی تربت پہ بڑی کروڑ کروڑ رحمت نازل کرے, وہ کہا کرتے تھے پنجابی میں, چونکہ ہم بات کرتے تھے تو کہتے تھے کہ پتر اللہ نے عزت صرف 2 چیزاں رکھی ہیں, یا تیرے کم دی عزت ہے یا تیرے کردار دی عزت ہے.
اگر آپ اپنے کام سے دیانتداری کر لیں اور اپنے کردار کی حفاظت کر لیں تو کائنات کی کوئی طاقت آپ کو دنیا میں تو گرنے نہیں دے سکتی، اور جب دنیا میں آپ کامیاب ہوں گے تو آخرت میں اللہ کے سامنے سرخرو ہو ہی جائیں گے۔ اتنی سی بات ہے، اپنے آپ کو اللہ سے جوڑیں اور خود کو وفادار رکھیں سرکار ختمی مرتبت بادشاہ کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے اہل بیت کا، رستے خود بخود نکل آئیں گے۔ اسی پہ ہمیں کاربند ہونا پڑے گا۔ اگر ہم اپنے کام میں اپنے پرفیکشن لیں، دیانتداری اور ایمانداری سے کریں تو ہمارے کام کی عزت ہوگی۔ کردار کو اگر ہم سنبھالیں یقینی طور پہ تو ہم بھٹکنے سے بچ جائیں گے۔ اسی سے ہی دنیا بھی ہے اور آخرت بھی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے۔ عاطف مجید اور سید حیدر جعفری صاحب کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔